ناظرين جيران السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناخدہ نیوز من کی یوٹیوب چینل میں آپ حضرات کا استقبال. آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ناخدہ نیوز من کی مختصر مگر فاسٹ ساحلی اور ریاستی خبریں. اتر کنڑا سمیت ساحلی اضلاع میں 16 جون تک بارش، اورنج الرٹ کا اعلان، تیز ہوائیں چلیں گی. ساحلی کرناٹک میں اگلے 4 دنوں تک بھاری بارش کے امکانات. ضلع اتر کنڑا میں موسلادھار برسات سے عام زندگی مفلوج. موسلادھار برسات اور تیز ہواؤں کی وجہ سے کئی درختوں کے گرنے اور مکانات کی چھتوں کے اڑ جانے کی اطلاع ضلع بھر سے ہوئی موصول. منکی میں صبح سے جاری موسلادھار برسات سے عام زندگی رہی مفلوج. شدید برسات سے ندی نالے بھر آئے. سلسل ہو رہی موسلادھار برسات کی وجہ سے سمندر میں اونچی لہریں اٹھتی ہوئی نظر آئیں. ہناور تعلقہ کے اڑگنجی میں بھی تیز ہواؤں کی وجہ سے مکانات کی چھتوں کو پہنچا نقصان. ریاست کرناٹک میں جولائی سے نئے تعلیمی سال کا آغاز. پیٹرول، ڈیزل اور گیس کی بڑھتی قیمتوں کے خلاف کانگریس پارٹی کا ریاست گیر احتجاج. منکی میں بھی پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی قیمتوں کے خلاف کیا گیا احتجاج. ضلع اتر کنڑا میں کورونا کے 297 مثبت معاملات، جبکہ 416 صحت یاب، 2 اموات. کورونا کے بڑھتے ہوئے معاملات، جنوبی کنڑا کے 40 گاؤں، 4 شہروں میں مکمل لاک ڈاؤن کا امکان. اس طرح کی مزید ساحلی اور ریاستی خبروں کے لیے جڑے رہیے ہمارے